نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف کے خلاف ریاست سے بغاوت غداری سائبر کرائم ایکٹ کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ مقدمہ شہری کی درخواست پر تھانہ ٹاؤنشپ میں درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کا متن ہے کہ جاوید لطیف نے پی پی نون لیگ کے مابین نفرت کا بیج بویا، ایم این اے نے ملک میں فساد برپا کرنے کے لیے ہرزہ سرائی کی۔